ممانع مومند رائفلز کی زیر صدارت سول نظام اور دیگر اداروں کی مشترکہ سیکورٹی کانفرنس میں ضلع مومند میں امن و امان کے قیام کے لیے موثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سروروگا میں ڈپٹی بریگیڈ کمانڈر مقامی مشران کے مابین جرگے میں لوگوں کو درپیش مسائل کے حل کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ فرنٹیئر کور نارتھ نے غیر سرکاری تنظیم کے تعاون سے وادی تیرہ کے قمر خیل، برکمبر خیل، اسپا، ملک دین خیل اور کوکی خیل اقوام سے تعلق رکھنے والے 50 مستقین اور بیواؤں میں اعلیٰ نسل کی گائیں تقسیم کی۔ ضلع کرم پاک افغان سرحد خرلاچی پر پاکستان افغانستان کے حکام اور قبائلی مائدین کے مابین جرگے میں دونوں جانب سے سیز فائر پر رضامندی اور امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے بھرپور کوشش کرنے کا اعادہ کیا گیا۔ تحصیل دروش کے علاقے جنجریت کو میں عسکری حکام اور مائدین علاقے کے مابین جرگے میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے مؤثر تجویز پر بات چیت کی گئی۔ والا میں عسکری حکام نے علاقے کے علماء سے ملاقات میں مسترد اسلامی تعلیمات کے فروغ علماء اور طلباء کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ تحسین دوسلی کے علاقے گردائے میں پاک فوج کی جانب سے فراہم کردہ موبائل ہیلتھ یونٹ میں ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف نے 418 مریضوں کو علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی۔